वेलकम बैक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं पाक अफगान जंग में मुदाखलत कर सकता था, लेकिन मेरे पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। सहाफ़ी ने सदर ट्रंप से सवाल किया था, क्या आप पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मामले में मुदाखलत करेंगे? सदर ट्रंप ने मज़ीद कहा, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और जनरल अजीम हैं, दोनों का बहुत एहतराम करता हूँ। पाकिस्तान बेहतरीन काम कर रहा है, बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ रहा है। खबरें और भी हैं, आप तक पहुँचाएंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अफगान तालिबान रजीम की बिला इख्तियार जारियत के खिलाफ पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज का मुंह तोड़ जवाब जारी है। ऑपरेशन गज़ब लिल-हक की ताज़ा सूरत हाल वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कुछ देर पहले तक की सूरत हाल एक्स पर शेयर की है। अताउल्लाह तारड़ कहते हैं, ऑपरेशन के दौरान मजमूई तौर पर 297 अफगान तालिबान हलाक, जबकि 450 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। अफगान तालिबान की अब तक 89 पोस्टें तबाह, 18 पर कब्जा किया गया। अफगान तालिबान रजीम के 135 टैंक और गाड़ियाँ तबाह कर दी गई। अफगानिस्तान में 29 मकामात पर फ़ज़ाई कार्रवाइयों में अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया गया है। अफवाज पाकिस्तान की जानिब से अफगान तालिबान की बिला इश्तियाल जारियत पर मुंह तोड़ जवाब देने का सिलसिला जारी। सिक्योरिटी ज़राए ने बताया, पाक फ़ज़ाइया की जवाबी कार्रवाई में अफगान सूबा लखमा में असलहा डिपो मुकम्मल तबाह कर दिया गया। पाक फ़ज़ाइया की कार्रवाई में ABF बटालियन हेडक्वार्टर्स नंगरहार ब्रिगेड भी तबाह कर दिया गया। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज अफगान तालिबान की बिला इश्तियाल जारियत के खिलाफ भरपूर कार्रवाई कर रही हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मोहम्मद सेक्टर के करीब अफगान चेक पोस्ट मुकम्मल तबाह कर दी। मुसल्लह अफवाज मुल्क की सलामती के लिए बिला इश्तियाल जारियत के खिलाफ भरपूर जवाबी कार्रवाई के लिए पुरअज़्म है। आलमी क़वानीन की पासदारी करते हुए सिर्फ अफगान फौजी अहदाफ को निशाना बनाया जा रहा है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ऑपरेशन गज़ब लिल-हक जारी और अपने अहदाफ हासिल होने तक जारी रहेगा। सिक्योरिटी ज़राए ने बताया, फोर्सेस ने पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान की मुतादिद चेक पोस्टों को कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह कर दिया। पाक फौज के जवानों ने भरपूर कार्रवाई करके अफगान तालिबान फौज की गाड़ी को भी कब्जे में ले लिया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने अफगान तालिबान का फौजी आरियाना कॉम्प्लेक्स, दबगई चेक पोस्ट, पुलिस हेडक्वार्टर्स और जाकिर खेल पोस्ट तबाह कर दी। पाक अफवाज ने अफगान तालिबान फोर्सेस को चेक पोस्टें छोड़कर भागने पर मजबूर कर दिया। सूबा नंगरहार में अफगान तालिबान का टैंक उड़ा दिया गया। पाक फौज ने अफगानिस्तान में एम्यूनेशन डिपो और पेट्रोलियम के बड़े ज़खायर भी तबाह कर दिए। अफगान तालिबान रजीम पाकिस्तान और दहशतगर्द तंजीमों में से किसी एक का इंतखाब करे। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की अफगान रजीम को 2 टोक वार्निंग। कहा, पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने और करवाने वाले महफूज नहीं रहेंगे। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों से सिर्फ पाकिस्तान या खिते को नहीं, दुनिया को खतरा है। ऑपरेशन गज़ब लिल-हक जारी है, मतलूबा अहदाफ हासिल कर रहे हैं। हमारी अफवाज हर महाज पर अलर्ट है। अगर किसी और को भी शौक पूरा करना है तो उन्हें भी वेलकम करेंगे। पाकिस्तान में दहशतगर्दी का जो वाकया होता है उसके पीछे इंडियन स्पॉन्सरशिप है। पाकिस्तान ने जो कल रात को ऑपरेशन किया, ये हक में था, ये सेल्फ डिफेंस में था, ये अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए था। इट इज नॉट ओनली पाकिस्तान, द थ्रेट इज टू द होल रीजन, नॉट टू द होल रीजन, टू द होल वर्ल्ड। Operation is continuing and we are achieving the desired results. The Afghan Taliban regime has to make a choice. पाकिस्तान में आपने चॉइस करनी है या फिर आपने दहशतगर्द और दहशतगर्दी के दरमियान चूज करनी है। अफगान तालिबान की फोर्सेस के लोग भी आपकी तश्कीलों में शामिल होकर भी यहाँ पे रहे। इनके एक सूबे थे बागदीस, उनके जो नायब गवर्नर उनका बेटा भी शामिल था। इनका एक स्पेशल फोर्सेस का सोल्जर जो सा है वो यहाँ सुसाइड बॉम्बर था। पाकिस्तान की जो अफवाज हैं वो चाहे ईस्टर्न बॉर्डर हो चाहे वेस्टर्न बॉर्डर हो, वेदर दे आर द एयर फ्रंटियर्स, वेदर दे आर द सी फ्रंटियर्स, वी आर ऑलवेज विजिलेंट। और अगर किसी ने अपना कोई शौक पूरा करना है किसी भी वक्त, तो दे आर ऑलवेज। अफगान मीडिया झूठ बोल रहा है, सिविलियन तनसीबात निशाना नहीं बनाई हैं। DG ISPR ने कहा कि दुनिया ने देखा, पाक अफवाज ने दहशतगर्दों की सहूलतकारी करने वालों को चुन चुन कर टारगेट किया। ऑपरेशन में कोई सिविलियन नहीं मारा गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अफगान ठिकानों की तबाही के मनाज़िर भी दिखाए गए। DG ISPR ने बताया, ऑपरेशन गज़ब लिल-हक अपने मकासद के हुसूल तक जारी रहेगा। आप ये झूठ जो सा है अफगान मीडिया और सोशल मीडिया और इनके जो प्रॉक्सी है पीछे जो सहूलतकारी है हिंदुस्तान की, उसके मीडिया सोशल मीडिया में आप ये झूठ कल से सुन रहे हैं, सुनते आएंगे।
کوئی سیولین کیجولٹیز کو نشانہ بنایا گیا. ایٹ نو پلیس اینی سیولین انفراسٹرکچر واز ٹارگیٹڈ. These are all military targets. These are all those infrastructure جن کے جہاں سے پاکستان پہ حملہ کیا گیا, جہاں سے خوارج اور دہشت گردوں نے افغان طالبان فورسز کا مل کے کل پاکستان پہ حملہ کیا. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پوری قوم متحد ہے. تمام جماعتیں کلیئر ہیں. پاکستان میں دہشت گردی کو جگہ نہیں دی جا سکتی ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر کا پی ٹی آئی سے متعلق سوال پر جواب. خیبر پختونخوا پولیس کو سلام پیش کیا. کہا کہ پی پولیس فرنٹ لائن پر قربانی دے رہی ہے. کون ان کی قربانیوں کو جھٹلا سکتا ہے؟ کے خلاف یہ جو جنگ ہے اس میں پوری قوم متحد ہے. There be no doubt that whatever political divisions we may have, whatever different political perspectives we may have, but all political parties, all political leaderships are absolute clear کہ پاکستان میں دہشت گردی اور اس کی سہولت کاری کو کوئی جگہ نہیں دی جا سکتی. So there can be differences, but I don't think کہ اس کے اندر کوئی رتی بھر بھی ہمارے اندر اختلاف ہو سکتا ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں خیبر پختونخوا کی پولیس کو. کوئی ہے جو کہ ان کی شہادتوں, ان کی قربانیوں کو جو ہے جھٹلا سکتا ہے, جو کہ بالکل فرنٹ پہ کھڑی ہے خیبر پختونخوا کے عوام کے تحفظ کے لیے. انہوں نے اپنی جانیں بھی دی. We are proud of them. The nation salutes them. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وزیر اعظم شہباز شریف کا جی ایچ یو کا دورہ. عسکری قیادت کی وزیر اعظم کو صورتحال پر مفصل بریفنگ. وزیر اعظم نے کہا فتنہ خوارج افغان طالبان رجیم گٹھ جوڑ پر زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے. افغان طالبان رجیم فتنہ خوارج کی پاکستان کے خلاف کارروائیاں ناقابل قبول ہیں. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں افواج پاکستان ملک کی حفاظت کے لیے ہر دم تیار ہے. پاکستان کسی بھی جارحیت کے خلاف اپنا دفاع کرنا بخوبی جانتا ہے. وزیر اعظم نے افغان طالبان رجیم کے سرحدی علاقوں میں حملے پسپا کرنے کی تعریف کی. وزیر اعظم نے بھرپور جوابی کارروائی پر افواج پاکستان کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا. وزیر اعظم نے کہا پوری قوم عرض وطن کی حفاظت کے لیے اپنی افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. دہشت گردی اور افغان طالبان کا گٹھ جوڑ ہے. اسلام آباد خودکش دھماکے میں دہشت گردوں کی سہولت کاری, معاونت اور دہشت گردی میں افغان سرزمین استعمال ہوتی ہے. وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ کہتے ہیں افغان رجیم دہشت گردوں کی مکمل پشت پناہی کرتی ہے. گزشتہ رات پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا تو بھرپور جواب دیا گیا. تو دہشت گردی اور افغان طالبان رجیم کا گٹھ جوڑ ہے. اسلام آباد میں دھماکے ہوئے, دہشت گردوں کی سہولت کاری, ان کی منصوبہ بندی میں معاونت, خودکش دھماکوں میں دہشت گردی کے واقعات میں افغان سرزمین بھی استعمال ہوتی ہے. افغان طالبان رجیم جو ہے وہ مکمل طور پر دہشت گردوں کی پشت پناہی بھی کرتی ہے. کل رات کو انہوں نے پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا تو اس کا بھرپور جواب دیا گیا. مؤثر جواب افواج پاکستان نے دیا تو یہ اپنا ساز و سامان چھوڑ کے بھاگے, لاشیں چھوڑ کے بھاگے. ہم نے افغان ٹاپ سر پوسٹ کیپچر کر لی ہے سر. ابھی یہ لوگ پوسٹ چھوڑ کے بھاگ گئے سر. ایک ایسی رجیم ہے, غیر قانونی ہے, ان کا کوئی حق نہیں ہے کہ یہ وہاں کے لوگوں پر یہ جبر کریں. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کا دو ٹوک فیصلہ ہے. دہشت گردی کو برداشت نہیں کیا جائے گا. یقین ہونا چاہیے کہ تمام سیاسی جماعتیں اپنی مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہوں گی. پروگرام اعتراض ہے میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم کے مشیر نے کہا سینیٹ اجلاس میں اتفاق رائے سے قرارداد منظور ہوئی اور قومی اسمبلی میں بھی متفقہ قرارداد منظور ہوگی. پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کا یہ دو ٹوک فیصلہ ہے کہ دہشت گردی کو کسی بھی صورت میں جو ہے وہ نہ برداشت کیا جائے گا اور نہ ہی ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی نیگوشیشن کی جائے گی. پاکستان میں ہر جو سیاسی جماعت ہے ان سب کو جو ہے وہ پاکستان کی مسلح افواج کے ساتھ قدم بقدم کھڑا ہونا چاہیے. اور قومی اسمبلی کا اجلاس بھی آ رہا ہے اور وہاں پہ بھی مجھے امید ہے کہ متفقہ قرارداد جو ہے وہ پاس ہوگی. ملک بھر میں پاک فوج کی حمایت میں ریلیاں نکالی گئی. لاہور میں پاکستان رکشہ یونین کی ریلی میں رکشہ ڈرائیورز کی بڑی تعداد شریک ہوئی. 4 سدہ میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے شہری باہر نکلے. چترال والوں نے بھی افغان طالبان کی جارحیت کے خلاف ریلی نکالی. مردان میں پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا گیا. خانپور میں سنی تحریک کی طرف سے ریلی نکالی گئی. مختلف شہروں سے لوگوں نے پاک فوج کی حمایت کا اظہار کیا.
راوستي یو میټینګ شوی دی د دوی خلکو یې سپورټ کړی دی د طالبانو او دوی ته یې پاک آرمي مخکې ډېر بھرپور ځواب یې ورکړی دی انشاءالله بیا به یې ورکوو او پاک آرمي څخه به موږ ولاړو دا بډرې به موږ ساتو پاک آرمي نه به موږ مخکې وو انشاءالله دوی ته به داسې ځواب یې ورکوو لکه پرون دوی ته میلاو شوی دی. رمضان کے مہینے میں افطاری والوں پہ حملہ کرنا، کون سے مسلمان ہیں یہ بدتر ہیں، بدتر رہیں گے، بدتر ہوں گے اور جہنم میں جائیں گے. ہمیں بڑی خوشی ہوئی ہے اور ویسے بھی ہم پاکستانی ہیں، ہمیں اللہ پاک نے طاقت دی ہوئی ہے. ہم اپنی پاک فوج کو اس بہادری پر جو ہے نا سلام پیش کرتے ہیں. بھرپور طریقے سے انہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا. انڈیا نہیں ہمارے آگے ٹک سکا تو آپ کس جو ہے نا نظریے سے ہم پر حملہ کرتے ہیں. ہمیں دلی خوشی ہوئی ہے کہ انہوں نے ان کا منہ توڑ جواب. وہ ہمارے ساتھ پاکستان میں رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ بھائیوں سے بڑھ کر چلے. انڈیا جو ہے پاکستان کا دشمن ہے، ان کے ساتھ مل کر وہ کہتے ہیں پاکستان کو تباہ کر لیں گے. یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ چې د هندوستان په ایمان باندې پاکستان ته په بدو سترګو ګوري، موږ به سترګې وباسو او افغانستان دې ځان په دې خبره پوه کړي چې یو څو ورځې مخکې پاکستان هندوستان له یو شرمناک شکست ورکړلی، دغه حل به بیا د افغانستان. گورنر ہاؤس کراچی میں افغانستان کو دھول چٹانے پر فیلڈ مارشل اور پاک افواج کو شاندار خراج تحسین پیش کیا گیا. گورنر ٹسوری اور شہریوں نے مل کر پاک افواج کے حق میں نعرے بازی کی. گورنر سندھ نے کہا افغانستان بھی بھارت کی طرح ذلیل و رسوا ہوا، دشمن یاد رکھے پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے. رافع حسین کی رپورٹ. گورنر ہاؤس پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا. گورنر ہاؤس میں نواں افطار ڈنر افغانستان کے خلاف غضب للحق کی کامیابی اور پاک فوج کے نام رہا. ننھے بچوں نے وردی پہنے افواج سے کیا اظہار محبت. افغانی دہشت گرد مردہ باد، بھارتی فوج مردہ باد. گورنر ٹسوری نے افغانستان کو خبردار کیا کہ پاکستان ریڈ لائن ہے، پوری قوم اپنے فیلڈ مارشل کے ساتھ کھڑی ہے. افغانستان کو کئی بار سمجھایا کہ تم بھارتی سازش کا شکار نہ بنو. کل ہم نے اس کو کیسے ذلیل اور رسوا کر کے مارا ہے. گورنر ہاؤس آئے شہریوں نے بھی کیا اپنی افواج اور فیلڈ مارشل سے محبت کا اظہار. کل افغانستان اور پاکستان کی جو جنگ ہوئی ہے، آپ پار کرنی، آپ نے ٹینشن نہیں لینی. ہم پاک فوج، ہم آپ کے ساتھ ہیں. میں پاک فوج کے ہمراہ کھڑا ہوں. پاک فوج زندہ باد. جس طرح ہم لوگوں نے انڈیا کو دھول چٹائی ہے، اسی طرح یہ افغانستان تو خیر ہمارے آگے کچھ بھی نہیں ہے. گورنر سندھ نے افغانستان کو زبردست جواب دینے اور دہشت گردوں کو جہنم واصل کرنے پر یوم تشکر منانے کا بھی اعلان کیا. کیمرمین شہزاد میمن کے ساتھ رافع حسین، AON نیوز کراچی. اسلام آباد سے اہم خبر ہے جہاں پر مارگلا ہلز میں آگ لگ گئی ہے. ذوالقرنین حیدر سے اس بارے میں تفصیلات جان لیتے ہیں. ذوالقرنین بتائیے. جی بالکل، تیز ہواؤں کے باعث آگ تیز نکلنے لگی ہے اور دھوئیں کے بادل اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں واضح دکھائی دینے لگے ہیں. فائر بریگیڈ کی جو گاڑیاں ہیں وہاں پر پہنچ گئی ہیں اور دشوار گزار راستے اور تیز ہوا آگ بجھانے میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے. تاہم آگ پر قابو پانے کے لیے تمام کوششیں کی جا رہی ہیں. جی ذوالقرنین ہمیں بتا رہے ہیں کہ دشوار گزار راستے اور تیز ہوا کے باعث آگ بجھانے میں مشکلات کا سامنا ہے. فائر بریگیڈ کا عملہ آگ بجھانے میں مصروف ہے. اسلام آباد مارگلا ہلز میں آگ لگ گئی ہے. یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. فائر بریگیڈ کا عملہ بھی آگ بجھانے میں مصروف ہے اور اطلاعات یہ ہے کہ دشوار گزار راستے اور تیز ہوا کے باعث آگ بجھانے میں مشکلات کا سامنا ہے. پاکستان کی امیدیں برقرار. نیوزی لینڈ کے خلاف انگلینڈ کی کامیابی سے گرین شرٹس کو لائف لائن مل گئی. کولمبو میں انگلش ٹیم سنسنی خیز مقابلے میں 4 وکٹ سے کامیاب. ول جیکس آل راؤنڈ کارکردگی پر میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے. پاکستان کے پاس T20 ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں جانے کا آخری موقع ہے. گرین شرٹس ڈو اور ڈائی میچ میں آج سری لنکا سے ٹکرائیں گے. فائنل 4 میں رسائی کے لیے کتنے مارجن سے جیتنا ہوگا، اس رپورٹ میں جانیے. آر یا پار، سیمی فائنل یا ورلڈ کپ سے باہر، اگر مگر کا چکر ختم، پکچر کلیئر ہو گئی. سپر 8 میں سری لنکا کے خلاف میچ. پاکستان کے لیے فائنل 4 کا ٹارگٹ سیٹ. شاہینوں کو صرف جیتنا نہیں، بڑے مارجن سے میدان فتح کرنا ہے.
कौमी टीम पहले बैटिंग करती है तो 64 रन से फतह दरकार। बाद में बैटिंग आई तो हदफ 13.1 ओवर में पार लगाना होगा। रन रेट की कैलकुलेशन के साथ टीम सिलेक्शन भी मजीद अहमियत इख्तियार कर गई। अबरार अहमद की वापसी, नसीम शाह को भी खिलाए जाने का इम्कान। T20 वर्ल्ड कप हेड टू हेड में दोनों टीमों का रिकॉर्ड 2-2 से बराबर। बाहमी मुकाबलों में शाहीनों को बरतरी, 29 में से 17 मैच जीते। पाक श्रीलंकन टीमें पाली खेले में 2-2 हाथ करेंगी। मैच शाम 6:30 बजे शुरू होगा। दुबई की रियल एस्टेट मार्केट में अहम पेशरफ्त। ARY एंड मास डेवलपमेंट्स ने दुबई में अपने शानदार मंसूबे बरारी पैलेस की तामीरात का आगाज कर दिया है। बरारी पैलेस जदीद और लग्जरी तर्ज जिंदगी के मुताबिक डिजाइन किया गया है। रिपोर्ट कर रही हैं मरियम इलाही। दुबई के अंदर अगर लोकल पार्टनर आपके साथ होता है, जो आपको स्ट्रेंथ मिलती है ना, बहुत इम्पोर्टेंट है। This project will be different than other project in Dubai. We are trying to complete the project as soon as possible. ARY एंड मास डेवलपमेंट ने दुबई के इलाके मजान में अपने प्रीमियम रिहायशी मंसूबे बरारी पैलेस की बाकायदा तामीर का आगाज कर दिया है। चेयरमैन ARY ग्रुप हाजी मोहम्मद इकबाल, कंपनी के आला क़यादत, शराकतदारों और सरमायाकारों ने शिरकत की, जबकि मंसूबे को दुबई की रियल एस्टेट मार्केट में एक अहम पेशरफ्त करार दिया जा रहा है। अलबरारी के करीब वाक़ इस मंसूबे को जदीद और लग्जरी तर्ज ज़िंदगी के मुताबिक डिज़ाइन किया गया है, जहां मेयारी तामीर और बरवक्त तकमील को तरजीह दी जा रही है। ARY न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए एग्जीक्यूटिव चेयरमैन और को फाउंडर सलमान इकबाल ने कहा कि दुबई से आगाज करने वाला ARY आज भी इस शहर में अपनी मजबूत जड़ें रखता है और अब रियल एस्टेट के शोबे में तेजी से आगे बढ़ रहा है। दुबई के अंदर अगर लोकल पार्टनर आपके साथ होता है तो एक ट्रस्ट और एक जो आपको स्ट्रेंथ मिलती है ना इन द लोकल कम्युनिटी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बिकॉज UAE के जो लोकल्स जो है ना, वैसे ही बहुत कम तादाद के हैं, बहुत कम पॉपुलेशन है। तो हमारा काम बाहर के जो लोग हैं कि हम उनको अपने साथ रखें। We hope inshallah this project will be different than other project in Dubai, from the location, from the timeline, from thermal payment, from everything. And we hope we have in pipeline more and more good projects. CEO याकूब इकबाल के मुताबिक मंसूबे की तामीर का बाकायदा आगाज सरमायाकारों के इत्मीनान का मसर है और इसे मुकर्ररा टाइम लाइन के तहत 2028 के आखिरी तिमाही में मुकम्मल किया जाएगा। We are trying to complete the project as soon as possible. We have given them, our clients, a date, but we are thinking inshallah we'll give them before that date. I think so far the response that we've got from our clients and from our customers is amazing. There were a few people who were saying that since we are a new developer in this, so they were waiting for us to go on ground. And since yesterday when we started saying that we are on ground now, there's a huge uptick in our sales as well. बरारी पैलेस की तामीर का आगाज ARY एंड मास डेवलपमेंट्स के लिए दुबई की रियल एस्टेट मार्केट में एक नए और तेज रफ्तार मरहले की अलामत करार दिया जा रहा है। कैमरा टीम के साथ मरियम इलाही, ARY न्यूज़, दुबई। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।